وفوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الاصباح ديان الدين رب العالمين والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين والصلاة والسلام على أكرم الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين خاتم النبيين رحمة للعالمين بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأراضين صاحب العصر والزمان خليفة الرحمن إمام الإنس والجان الذي بيمنه رزق الورى وبه ثبتت الأرض والسماء اللهم عجل فرجه الشريف. ہر طرف لوٹ مچا رہے, انصاف کا نام نہیں ہے, خونریزی ہے, انسان سسک رہا ہے. ضرورت ہے کہ اللہ کے ولی جلد سے جلد تشریف لائیں اور ایک انقلاب جہانی برپا ہو, عدالت کا نظام ہو. اس انقلاب جہانی کا حصہ ہم بن سکیں, جسمانی تیاری ضروری ہے, فکری تیاری ضروری ہے, علمی تیاری ضروری ہے. اس کے ساتھ دعا ایک بہترین وسیلہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى في هذه الساعة جل فرجهم. پھر یہ قرآن دعا, ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اما بعد فقد قال الله وهو اصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني ادم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم كثيرا ممن خلقنا تفضيلا. صلوات عليه. اللهم صل على What makes life more rewarding? سمر پر بہار تر پر سمر تر زندگی کس طرح سے بن سکتی ہے؟ اس سلسلے کی یہ آخری کڑی ہے اور امید ہے کہ جن باتوں کو پیش کیا گیا وہ عملی جامہ پہنانے کے بعد سمر آور ہوں گی. جب تک ہم لوگ عمل نہیں کریں گے کچھ ہونے والا نہیں ہے. یہ ہمیں ذہنی طور پر, فکری طور پر چینج کرنا ہے کہ سننا بہت اچھی چیز ہے اور سن کر ایک کان سے سن کے دوسری کان کو چھوڑ دینا اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. سننا ہے ہمارے زندگی میں عملی طور پر, وہ جو سنا ہے بارآور ہونا ہے, اس کے بعد پھر انشاءاللہ نتیجہ دیکھیں گے کتنا اچھا نتیجہ نکلے. الاسلام کلہ عمل. مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب صلی اللہ علیہ وسلم.
اسلام کچھ نہیں ہے مگر عمل، عمل، عمل کے بغیر اسلام نہیں ہے. اور پھر آپ تو حی علی خیر العمل یعنی پرفیکشن کی بات کرتے ہیں، تو نہ صرف عمل ہونا ہے بلکہ پرفیکٹ عمل ہونا. جس آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کر رہے ہیں وہ سورہ اسراء، قرآن کا 17th چاپٹر ہے، اس کی 70th آیت. اور بار بار میں پھر اپنے نفس کو، آپ کو بھی دعوت دیتا ہوں، روزانہ 10 آیتیں کم از کم تلاوت کریں ترجمے کے ساتھ. ہوم ورک کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں آپ لوگ؟ انشاءاللہ امید ہے. اب میں ہاتھ اٹھوانا نہیں چاہ رہا ہوں، میں صلوات پڑھی محمد والا جی. سب سے پہلے بارگاہ پروردگار میں ہم سجدہ ریز ہیں کہ اللہ نے ہمیں یہ شرف بخشا آپ سروران اکرام کی خدمت میں آئیں، دین نے جو بتایا ہے دین کی باتوں کو بتائیں. ہم کوشش کرتے ہیں اپنے نفس کی باتیں نہ ہوں، جو ہو دین ہو. اور آپ تمام کا خصوصاً جو شریک ہونے والے ہماری بہنیں، مائیں، آپ لوگ برادران و خواہران، فردن فردن ہم مشکور ہیں. آرگنائزرس زیب پیلس کے کرتا دھرتا جنہوں نے انوائٹ کیا، اور میرے میزبان کریم بھائی فیملی، خصوصاً شیراز. جب یہاں آتے ہیں تو ہم بالکل ایسے گھل مل جاتے ہیں جیسے فیملی لائف ہے. خدا انشاءاللہ سلامت رکھے انشاءاللہ آپ تمام کو، اور اللہ ان خدمتوں کو قبول کرے اور یہ ذریعہ بنے جلد سے جلد مولا کے ظہور کا انشاءاللہ. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. وعجل فرجا. ولقد کرمنا بنی آدم. ہم لوگوں میں ایک چیز جو سخت ضرورت ہے، آیت کے نام سے کتنا اثر ہم پر ہوتا ہے، بہت ہی چیلنجنگ ایشو ہے. جب ہم پڑھتے ہیں قرآن کی یہ آیت ہے، یا عالم پڑھتا ہے یا خطیب پڑھتا ہے، تو ہم پر کتنا اس کا اثر ہوتا ہے. یا یہ کہ فلاسفر، کوئی ویسٹرن یا ایسٹرن فلاسفر نے یہ کہا ہے، اس کا اثر کتنا ہوتا ہے، یہ انالائز کرنا چاہیے. اس لیے کہ قرآن مجید حرف آخر ہے، اس سے بڑھ کر کوئی نہیں. کلام پروردگار، حدیث میں ہے کہ مخلوق و خالق میں جو فرق ہے قرآن اور دوسرے کلام میں فرق ہے. دوسرے کا کلام مخلوق کا کلام ہے، قرآن اللہ کا کلام ہے. تو یہ کلام کی طرف ہم لوگ جب سنیں تو ہمارے لیے لازمی ہے کہ ٹوٹلی ہم لوگ اس پہ بلیو کریں، 100% عقیدہ رکھیں اس کا. وَلَقَدْ كَرَّبْنَا بَنِي آدَم. ہم نے بنی آدم کو، آدم کی اولاد کو مکرم کیا ہے، اسٹیٹس اس کا ہائی ہے، بہت ہائی ہے. وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. ہم نے اس کو خشکی میں، تری میں، ایک جگہ سے دوسری جگہ ہم لے جاتے ہیں، اٹھاتے ہیں. اور پاکیزہ رزق انہیں دیا ہے، رَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. حلال رزق اور جو فائدہ مند ہے انسان کو وہ دیا. اور بہت سی مخلوق میں تفضیل کی ہے، بہت سی مخلوق میں ایک الگ ہی اسٹیٹس دیا ہے. کائنات کو فلاسفرس نے 3 حصوں میں تقسیم کیا، یونیورس کو. ایک کا نام ہے جماد، یونانیمیٹ، انانیمیٹ، انانیمیٹ آبجیکٹس، جماد، پتھر، مٹی وغیرہ. اور دوسرے ہیں نبات، ویجیٹیشن، جس میں گروتھ ہے اور مومنٹ بھی ہے. اور تیسرے ہیں حیوان. ان میں انسان کہاں ہے؟ کہاں وہ حیوان ہی ہے. اگر انسانیت اس میں آ جائے تو انسان ہے، حیوان ہی کا ایک حصہ ہے. جیسے آج کل علاج کے لیے گینی پگس کہتے ہیں، یا یہ کہ ریٹس کو جو ہے امتحان کرتے ہیں، ان کو امتحان کرتے کرتے دوا دیتے ہیں، ان کو بیمار بناتے ہیں، کینسر سیلس ان کو چڑھاتے ہیں، پھر بیمار کرتے ہیں، پھر اس کے بعد دوا دیتے ہیں، ٹیسٹ کرنے کے بعد انسان پہ ٹیسٹ کرتے ہیں. تو حقیقت میں باڈی جو ہے، کوئی ڈاکٹر یہاں ہے تو معافی چاہنا میں، حقیقت میں جو باڈی ہے وہ حیوانی باڈی ہے. صرف میں 2 پیروں پہ چل رہا ہوں، حقیقت میں اس حیوان میں مجھ میں کوئی فرق نہیں ہے.
اگر کسی ڈاکٹر کے پاس جائیے ڈاکٹر صاحب میرا پرابلم ہے، میں ذرا بیوی کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا، وہ کہے گا کسی مولوی کے پاس جاؤ کسی سائیکولوجر کے پاس جاؤ، میں اس میرا کیا تعلق ہے اس کا، ہارٹ وغیرہ پرابلم ہے تو معلوم ہوا ڈاکٹر باڈی کا علاج کر سکتے ہیں، انسان کا علاج کہہ گیا سمجھنے کی کوشش کریں۔ تو اسی لیے جو سب سے بڑی کمی ہے، انشاءاللہ دعا کریں، ہم ایک پروجیکٹ شروع کرنے والے ہیں اللہ کی مدد سے انشاءاللہ، یعنی ورلڈ کا اہل بیت کی میڈیسنز، حکمت اہل بیت کا سینٹر، ریسرچ سینٹر، تقریباً 100 ایکر لینڈ پر، دعا کریں انشاءاللہ ہم اس پہ کامیاب ہو سکیں۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے، اس میں علاج کا جو سلیقہ ہوگا باڈی سے زیادہ اس کے مائنڈ کا ہوگا، اس کے سول کا ہوگا۔ جتنا انسان کو انسان بنا دیا جائے اس کا علاج 50%-70% ہو ہی گیا۔ دا او کفی کا دوا او کا من کا، درد بھی تیرے اندر ہے، دا او کا من کا دوا او کفی کا، درد بھی تیرے اندر ہے علاج بھی تیرے اندر ہے۔ مولا فرماتے ہیں یہ جو درد ہے تکلیف آئیں سب اندر تمہارے پاس ہی آئیں اور اس کا علاج بھی تمہارے اندر ہی ہے، تلاش کرو۔ تو ہمیں چاہیے کہ اس طرح کا علاج تلاش کریں، جیسے کہ کل ہم نے اشارہ کیا تھا، انسان آیا ہے اس دنیا میں ورچوز کو حاصل کرنے کے لیے، فضائل کو حاصل کرنے، وائسز سے دور ہونے کے لیے، اور ہر نماز میں قربت الہی کے معنی یہ ہے کہ میرے قدم اور قریب تر آ جائیں۔ مولانا اتنا ہم لوگ کانسنٹریشن نہیں کر سکتے، کیا کرنا چاہیے؟ امام نے علاج بتائی میں معصومین نے، تو سب سے بہترین عبادت کیا ہے؟ سب سے بہترین عبادت اللہ کے بندوں کی خدمت، انسانوں کی خدمت، وہ بھی نام و نمود کے لیے نہیں، صرف رضا الہی کے حصول کے لیے، ٹو ریچ ٹو دی پراکسیمیٹی آف اللہ، اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے سب سے بہترین خدمت۔ یہ جوان بچوں سے گزارش ہے، اگر آپ ایک اسٹیٹس پہ پہنچ گئے ہیں، جو لوگ ذرا سا سلو ہیں ان کو اپلفٹ کریں، ان کو اگر کسی بچے کو ذہنی طور پہ سیدھا کر دیں اور نسلیں اچھی ہو جائیں گی۔ کسی لڑکی کے پاس بیٹھ کر کے کوئی بہن اس کو کاؤنسلنگ کرے، اس کو صحیح راستہ دکھا دے، اس کی نسلیں اچھی ہو جائیں گی۔ یہ خدمت کون ہے بہترین انسان؟ انفع الناس سب سے زیادہ انسانوں کو فائدہ پہنچانے والا ہی اچھا انسان ہے، خدا نہ خواستہ اس کے مقابل میں نقصان پہنچانے والا ہوتا تو خطرناک ہوگی بات۔ تو یہ بھی سیٹسفیکشن کے لیے، ہمارے پاس جو پرابلم ہو رہی ہیں طلاق وغیرہ، یہ وہ گھر میں فیملی جھگڑے، اس کی وجہ یہ ہے ہم لوگ فائدہ دینا، دوسرے کی کمک کرنا، دوسرے کی مدد کرنا بھول گئے ہیں۔ ایک پروجیکٹ ہونا چاہیے زندگی میں، میرا یہ پروجیکٹ ہے کہ میں ہفتے میں ایک مرتبہ ہاسپٹل جاؤں گا، تاکہ صرف سب ہاسپٹلس ہلو ہوار یہ سب سے مل کے آؤں گا، حدیث میں کتنا زیادہ ثواب ہے۔ اور اسی میں اگر کوئی شخص امام سجاد کی وہ مریضوں کے لیے دعا، اللہم صلی اللہ علیہ محمد کے لیے دعا جو ہے وہ دے دے، ہو سکتا ہے کسی کو روشنی بھی مل جائے، اس کو صحت، جسمانی صحت بھی ہو، روحانی بھی صحت۔ ہم لوگوں کا ایکٹیویٹی کرنا، صرف یہ نوجوان ان کے لحاظ سے، بزرگ ان کے لحاظ سے، عورتیں ان کے لحاظ سے، ایکٹیو رہے دوسروں میں، جتنا ہم لوگ دوسروں کی مدد میں ایکٹیو رہیں گے، گھر کے چھوٹے چھوٹے جھمیلوں میں ملوث نہیں ہوں گے۔ ہمارے چونکہ میں نے اس دن بتایا تھا، یہ دو شیشے ہیں، گلاسز ہیں، ایک گلاس جو ہے سی تھرو ہے، جس میں آپ دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، ہر چیز دیکھ رہے ہیں، دنیا میں کیا ہو رہا دیکھ رہے ہیں۔ ایک گلاس کے پیچھے کچھ ہم نے لگا دیا ہے، اس میں پارا لگا دیا، صرف ریفلیکٹ کر رہا ہے مجھے، وہ دوسروں کو نہیں بتا رہا ہے۔ عموماً ہم لوگ ریفلیکٹ کر رہے ہیں اپنے ہی پارے کو لگا کر، اپنے ہی نفس کو لگا کر۔ جب تک اس کا صفائی نہیں کریں گے، سی تھرو نہیں دیکھیں گے، اس وقت تک زندگی میں لذت ملنے والی نہیں ہے۔ جتنا آپ سرو کریں گے ہیومینیٹیرین بیسس پر، اتنا ہی فائدہ ہوگا اور اتنی ہی سیٹسفیکشن ہوگی، اطمینان ہوگا، آپ کو محسوس ہوگا کہ حقیقت میں زندگی پربہار تر ہے۔ صلوات پڑھیے محمد والا۔ اللہم صلی علی محمد والی محمد۔
وعجل فرجہم. کل کی مجلس میں کل پورا ایک عشرہ پڑھ چکا میں, ایک مجلس ہے مگر اس ایک ایک مجلس کے ایک ایک ٹکڑے کے لیے کئی مجلس چاہیے. انسان جو عبادت کر رہا ہے اس میں کوئی حکمت ہے, اللہ کی عبادت کی ضرورت نہیں. سارے فرشتے, سارے انسان, حدیث قدسی میں سارے انسان, سارے فرشتے, سارے جن اللہ کی عبادت رات رات بھر کریں, دن بھر کریں, اللہ کی خدائی میں کچھ اضافہ ہونے والا نہیں ہے. اور سب مل کے ڈنے کر دیں, اللہ کی خدائی گھٹنے والی نہیں ہے. تو پھر عبادت کس کے لیے ہے؟ میرے اپنی بلندی کے لیے. یہ اور بات ہے کہ اللہ اپنے نام سے کروا رہا ہے, میرے نام سے کر تاکہ تجھے بلندی ملے, حج میرے نام سے کر تاکہ تیری بلندی ملے, جمعہ میں نماز میں جا. حدیث میں ہے الجمعہ حج الفقراء. بہت سے لوگ حج نہیں جا سکتے, پیسہ نہیں ہے, حج نہیں ہے, جا نہیں سکتے. حدیث میں ہے اگر حج جانا ہے جمعہ کی نماز میں شریک ہو جاؤ, غریبوں کا حج ہے جمعہ. تو کیوں بھی حج ہے, جمع ہے جمعہ, غریبوں کا حج کیوں ہے؟ اس لیے کہ نماز خطیب جمعہ کو حکم ہے کہ دنیا مسلمانوں کے دنیا کے حالات سے متعلق گفتگو کرے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہیومن انٹریکشن, انسانی اجتماعی زندگی کا نام ہے نماز. مثال کے طور پر جماعت کی نماز, حقیقت میں جماعت کی نماز مجھے مزہ نہیں آتا, یا پڑھاؤں تو نماز مزہ نہیں آتا, کھڑے رہوں تو مزہ نہیں آتا. کیوں؟ کوئی ہاتھ چلا رہا ہے, کوئی سر کھجا رہا ہے, کوئی یہ کر رہا ہے, کوئی وہ کر رہا ہے, طبیعت ہی نہیں چاہتی کہ وہ جماعت میں. لیکن اسلام کہتا ہے کہ شریک ہو. اب پہلو میں رہنے والے کے لیے کہ لا صلاۃ لجار المسجد فی البیت, پڑوس میں رہنے والے کے گھر میں نماز نہیں پڑھ سکتا ہو, اس کو آنا ہی پڑے گا. اگر مسجد پہلو میں ہے اس کو نماز پڑھنا ہی پڑے گا مسجد میں, اگر نہیں پڑھے گا تو اس کی نماز ہی نہیں ہے. مگر یہ کہ بیمار ہے, کوئی نہ کوئی وجوہات ہیں, لیکن کوشش کرے جو پڑوس میں ہیں زیادہ تر نماز جماعت میں. جماعت میں کیا ہوتا ہے؟ اللہ اکبر, نماز پڑھی, ختم ہوئی, پیچھے پلٹا مولوی مولوی صاحب نے جماعت نماز کے بعد, کیا نام ہے آپ کو؟ میرا نام حسن ہے. کیا ہے آپ؟ ڈاکٹر ہیں. آپ کا نام کیا ہے؟ میں فلاں ہوں فلاں ہوں فلاں ہوں فلاں ہوں. دس آدمی نہیں بیٹھے ہیں, دس پروفیشن بیٹھے ہیں. توجہ توجہ, میں نے اس سے پہلے کیا تو الحمدللہ آپ لوگوں نے اس پہ عمل کیا. جمعے کی نماز میں اگر 200-300 آدمی ہیں, 200-300 اقسام کے لوگ یہاں پر جمع ہیں, بزنس یہاں پر ہو سکتا, ایکسچینج آف انڈرسٹینڈنگ ہی کافی ہے. ایک نماز نماز ایک آدمی نماز قصر پڑھ رہا ہے, یہ بھی بتا رہا ہے کہ میں جو مسافر ہوں, ہمت ہے تو لے کے جاؤ. اس خاموشی میں سب کچھ ہو رہا ہے مسجد میں. اسی لیے میں سب سے کہتا ہوں کہ ہمارے بچے جب بھی باہر جانا چاہتے ہیں, کوئی نہیں, کسی بھی سٹی چلے جاؤ, پہلا کام کرو مسجد میں چلے جاؤ. مسجد میں چلے جاؤ, تمہارے پورا حل ہو جائے گا. اللہ نے نہ اپنے نام سے بلایا اپنے کام کے لیے, نہیں تمہارے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. تو سات چیزوں, سات کا یہ فگر کچھ نہ کچھ حقیقت رکھتا ہے. ہم نے کل گفتگو کی تھی کہ سات وائسز کو ختم کرنا ہے, سات برائیوں کو ختم کرنا ہے, سات ورچوز کو حاصل کرنا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. عجب سے بلند ہو جاؤں, تکبر سے بلند ہو جاؤں, حسد سے, بخل سے, حرص سے, اس کے بعد غصے سے, اور جو بات آج مجھے بحث کرنی ہے وہ شہوت. اس کے بعد ایک حدیث مولا امام باقر علیہ الصلاۃ والسلام کی, شہوت جس کو انگریزی میں لسٹ کہتے ہیں, ڈیزائر کہتے ہیں. شہوت کا تصور اردو میں نگیٹیو زیادہ ہے, پازیٹیو کم ہے. مگر عربی میں شہوت کے معنی لازمی نہیں ہے کہ انسان ایک اپوزٹ جینڈر کے ساتھ کا ہی تصور کرے, نہیں. کھانے کی شہوت, لباس پہننے کی شہوت, گاڑی رکھنے کی شہوت, اس طرح کے انسان ہر ایک ڈیزائر جو ہے اس کے لسٹ جو ہے کسی ایک لائن میں نہیں ہے. بعض لوگوں کے پاس اتنا لباس ہے, اوہ اللہ کی پناہ, ہٹا ہٹاتے ہٹاتے بیچ میں جب صبح کھولتے ہیں تو کیا پہنوں, اتنے چوائسز ہیں کیا پہنوں. وہ غریب کہہ رہا ہے کیا پہنوں, تم دونوں میں فرق نہیں ہے. اس کی صلوات پڑھی ہم.
اس میں، ایک قریب کہہ رہا کہ میرے پاس ہے ہی نہیں ہے کیا پہنوں، ایک کہہ رہا اتنا ہے کہ میں کیا پہنوں. تو مانو پہننے کے لیے نہیں آیا ہے، پہنانے کے لیے آیا ہے، لباس دوسرے تک پہنچانے کے لیے آیا ہے. کھانا کیا کھاؤں، اتنا کھانا ہے، فریج کھولا کیا کھاؤں، اتنے چوائسیز ہیں. اور غریب بھی کہہ رہا ہے کیا کھاؤں، دونوں فرق نہیں ہے. اسلام کہتا ہے یوفون بالنذری ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا ویطعمون الطعام علی حبہ مسکینا ویتیما واسیرا. اطعام، کھانا کھلانا، بعض قوموں میں یہ چیز میں دیکھتا ہوں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ہماری چیز ہے، غریبوں کو کھانا کھلانا، لنگر ہماری چیز ہے. مگر یہ کمیونٹی، میں ان کا نام لینا نہیں چاہتا، یہاں پر دنیا کے کسی گوشے میں جائیے، ان کے عبادت خانے میں جائیے، کوئی بھی مذہب کیوں نہ ہو، کھانا کھلاتا اور گرم روٹی کھلاتا. اچھا، اس قوم میں کوئی فقیر نہیں ہے، بھیک مانگنے والا نہیں. اور قوم نے اسی انڈیا میں 2% ہے، 2% ہے، اسی دنیا میں حکومت کی ہے. مسلمانوں پہ بدبختی ہے کہ جو اصول اللہ نے بتائے ہیں وہ توڑ دیا ہے. نہ ادھر کا رہا، نہ ادھر کا رہا، نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر. صلوات پڑھیے محمد والا. یہاں پہ بھی ہماری کمیونٹی میں بہت اچھی، جیسے بامبے میں اس زمانے میں مسافر خانے کا تصور حاجیوں کے لیے، حاجی دیو جی مسافر خانہ، میرے اسٹارٹنگ میں، میں جب اسٹوڈنٹ لائف تھی میں وہیں پہ اترتا تھا. ایسی چیزیں ہیں، ہر کارنر پہ ہونا چاہیے، ہر مقام پہ ہونا چاہیے. اس کا فائدہ خود کمیونٹی کو ہے، اس کا ریٹرن بہت زیادہ ہے. میرے پاس ٹائم نہیں ہے کس طرح سے ریٹرن ہے. پھر قرآن یہ کہتا ہے کہ تم ایک نیکی کرو گے تو کم از کم 10 آئیں، عقل جو ہے منیمم 10 ہیں، میکسیمم تو ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، میکسیمم کا تصور ہی نہیں کر سکتے. من جاء بالحسنہ فلہ عشر امثالہ. تو شہوت کے معنی لسٹ، خواہشات. خواہشات کو کنٹرول کیسے کریں، کیسے کیا جائے؟ یہ ڈیزائر بڑھتا چلا جاتا ہے. تو جب تک روٹی نہیں تھی، مالک دو لقمے دے دے تیرا شکر ادا کروں گا. اللہ نے دینا شروع کیا، دھونا شروع کیا، دینا شروع کیا. اب جو بریک فاسٹ الگ، لنچ الگ، شام کے ڈشز الگ. مالک دو لباس دے دے تیرا شکر ادا کروں، صرف جسم، اور خدا نے اتنا لباس دیا، اب نائٹی الگ، ڈائٹی الگ. انسان ہے، توجہ. جب نہیں تھا تو ایک لباس کہہ رہا تھا، ایک سوکھی روٹی. پروردگار ایک چھپر چاہیے، صرف سایہ چاہیے جس کے اندر جا کر میں تیرا شکر ادا کروں. خدا نے سایہ دے دیا. یہ ذرا سب بڑا ہونا چاہیے، مہمان کو بھی چاہیے کمرہ، اس کے لیے بھی کمرہ چاہیے، حالانکہ کبھی مہمان آتا نہیں ہے. صلوات پڑھیے محمد والا. ریالٹی ہے انسان کے ہیئرس جو، یہ کیوں بڑھ رہا ہے؟ مثال دیتا ہوں، وجہ کیا ہے. توجہ بہت اچھی طرح سے، بہت ہی خوبصورت نتیجہ ہے. مثلا میرے گھٹنے میں درد ہے، میں پیٹ کے درد کی گولی کھا رہا ہوں، کیا ہوگا؟ اب تک ایک درد تھا، دو درد بڑھ جائیں گے. جو درد نہیں تھا وہ شروع ہو جائے گا، جو درد ہے وہ کم ہونے والا نہیں ہے. انسان کی باڈی میں دو چیزیں ہیں، انسان کے وجود میں دو چیزیں ہیں، ایک باڈی ہے، ایک سول ہے. باڈی ڈیمینڈ کر رہی ہے مجھے غذا چاہیے، مجھے چھپر چاہیے، مجھے لباس چاہیے. آپ نے دے دیا، اگر یہ دے دیا تو روح بھی پوچھ رہی ہے میرا لباس لاؤ، میرا مقام لاؤ، میرا مسامی بادہ، میری رزق لاؤ. چونکہ نہیں دیا ہے تو ایک مرض بڑھتا گیا، اس کا نام ہے شہوت. صلوات پڑھیے محمد والا. حیدری، کوشش کرنا چاہیے اس کو کنٹرول کرنا چاہیے. کنٹرول کیسے کریں؟ قاتل، اے خوبصورت حدیث ہے، قاتل، اردو میں قاتل اور عربی میں قاتل جو ہے یہ کمینڈل فریز ہے، صیغہ عام ہے. قاتل ہوا کا بھی عقلی کا، میرے ساتھ بولیے، قاتل ہوا کا
بعقلی کا، قاتل ہوا کا بعقلی کا، تین لفظ ہیں، بولیے، قاتل ہوا کا قاتل، کل مار دے، قتل کر دے، کس کو؟ کسی کو قتل مت کرو، زندان میں جانا پڑے گا، کس کو قتل کرو؟ خواہشات کو قتل کرو، بندوق سے، چاقو سے نہیں، عقل سے. صلوات پڑھیے محمد والے، رمضان کے مہینے میں دعا ہے، ابو حمزہ الصومالی کا ٹکڑا بھی ہے، ایک الگ سے، رب اللہم انی اسألوکا ایمانا تباشر بہی قلبی و یقینا صادقا حتی اعلم انہ لن یصیبنی الا ما کتبت لی و ردنی، یہ ہے بجٹ مینجمنٹ، و ردنی من العیش بما قسمت لی، پروردگارا جتنا تجھے تو نے مجھے دیا ہے اس سے راضی رہنے کی توفیق، ہرس نہیں کروں، شہواتوں میں نہ پڑ جاؤں، جتنا دیا بہت، اس کے معنی نہیں کہ اسٹرگل نہیں کروں، اچھی زندگی بسر کروں، بہترین، اچھا گھر، اس سے بھی بڑا گھر، اس سے بھی بہترین چیز، حدیث میں، کل میں نے سنایا تھا کہیں پر، حدیث میں ہے کہ بہترین گھر کا شکر یہ ہے کہ نماز شب پڑھا. صلوات پڑھیے محمد والے محمد محمد وعجل فرما. شہوتوں کو عقل سے ہی ہم لوگ کنٹرول کر سکتے ہیں، جو کنٹرول کر لیتا ہے وہ مؤمن ہو جاتا ہے، اور کنٹرول سے اور آگے بڑھ سکتے ہیں وہ ایثار کی منزل میں آ کر کے، سیکریفائس، مجھے نہیں چاہیے بس ہے مجھے. بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس چھپر بھی نہیں ہے، جس کے پاس سایہ بھی نہیں ہے، جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. ایک جگہ مسجد میں مسجد بنی، پٹاخے اڑے اناگریشن میں، کتنا خرچہ آیا پٹاخوں کا؟ $50,000 یا $100,000 صرف شو آف کے لیے، اور کئی مسجدوں میں حاصل نہیں ہے. کس دنیا میں ہم لوگ رہتے ہیں؟ صرف اپنی سیٹسفیکشن کے لیے ہے. اب حدیث سنیے، حدیث میں ہے کہ خوبصورت مسجدیں بنیں گی مگر ہدایت سے خالی رہیں گی. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. ریالٹی آن دا گراؤنڈ. تو اسلام چاہتا ہے کہ انسان اگر سیٹسفائیڈ لائف چاہتا ہے، انسانوں کی خدمت کرو. میں آپ کو آسان مرحلہ بتا دوں، اس لیے کہ آج انسانوں کی آبادی 7 ارب ہے، 7 بلین پلس، ٹھیک. 2 ارب کے پاس ایک روز کا کھانا نہیں ہے. مولا فرماتے ہیں اگر کہیں کسی کا کھانا نہیں مل رہا ہے تو اس کے معنی کوئی دوسرا آدمی اس کا لقمہ کھا رہا ہے. اللہ نے تو دے دیا ہے، ڈسٹریبیوشن میں پرابلم ہے. سو ہمارا سٹرگل جو ہے ڈسٹریبیوشن میں کرنا چاہیے. اگر خدا نے مجھے دیا ہے، میرے مزدور کے ساتھ کس طرح سے برتاؤ کروں، مزدور کو کیا دوں، یہ مجھے بہت بڑا چیلنجنگ ایشو ہے. یہ نہیں کہ میں نے بھی بزنس کیا، 1 سال 2 سال کے بعد میں نے کہا مجھ سے نہیں ہو سکتا بھیا، یہ کام ہم سے، ہمارے گپ کام کی بات نہیں، مزدوری بہتر ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. محمد آج میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ بزنس نہ کریں، میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ آگے نہ آگے بڑھیں، بہت آگے بڑھیں. مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، وعجل فرجہم، اپنی خلافت ظاہری کے زمانے میں چاشت کے موقع تقریباً ظہر سے پہلے کوفے کے مارکیٹ میں داخل ہوتے ہیں، لوگ بزنس کر رہے ہیں، کموڈیٹیز دے رہے ہیں، پیسہ رکھ رہے ہیں، درہم دینار، بیچ بازار میں جاتے ہیں، مولا چیخ مار کے روتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں. سب نے سب بزنس چھوڑا، مولا کے پاس آ گئے، چاروں طرف گریا کیا مولا نے. اس کے بعد ایک جملہ بولا تاریخی، الفقہ ثم تجر، پہلے تجارت کے اصولوں کو سیکھو پھر تجارت کرو. اس لیے کہ اسلام میں کمانا کمال نہیں ہے، حلال کمانا کمال ہے. میں یہاں پہ گزارش کروں گا، پھر یہ قبلہ مولانا فیاض صاحب یہاں پر تشریف رکھتے ہیں، وہ کتاب التجارہ ان سے پڑھیے، علماء کی کتاب ہے، اصول تجارت سیکھیے، اور اس کو باقاعدہ کلاس بنا کر کے ہو سکا تو اس کو باقاعدہ پبلش کیجیے تاکہ دوسرے تاجروں کو بھی فائدہ ہو. کمانا ہو تو حلال کمانا ایک چیلنجنگ ایشو ہے، اور وہ حلال کمانا سیکھ جائیں گے، نئی نسلیں آئیں گی تو انشاءاللہ وہ انتظار امام زمانہ کے قابل ہو جائیں گے. صلوات پڑھیے محمد.
اس کے لیے توفیق کی بھی ضرورت ہے. ہاں ایک لفظ توفیق, توفیق ہیونلی انسپریشن کو کہتے ہیں. عموماً ہم لوگ اللہ توفیق دے. حضرت سلیمان بھی سورہ نام ربی اوزعنی انشکر نعمتک اللتی انعمت علیہ, پروردگارہ کتنی نعمتیں مجھے دے دی, میرے والدین کو دے دی, ان کا شکر ادا کرنے کی تو مجھے توفیق دے. توفیق خدا تو دیتا ہے. یا مجلس میں آ گئے آپ لوگ, جی کہیں اور جا کے بیٹھ سکتے تھے, غیبتیں بھی ہو سکتی تھیں, کلب بھی جا سکتے, کہیں بھی جا سکتے تھے, لیکن اللہ نے آپ کو یہ توفیق دی کہ یہ مجلس میں امام حسین کی داخل ہوئے ہیں. کیا صرف اللہ نے دی یا کچھ آپ کا بھی ایکشن ہے؟ نہیں, آپ نے ارادہ کیا, قدم آگے بڑھے, اللہ نے کہا اور اندر آ جا. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. صرف اللہ پہ مت ڈالیے کہ توفیق اللہ کی طرف سے, نہ ہم لوگوں کو یہ قدم والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. آج کا تحفہ انشاءاللہ میں نے اب تک سیلف مینجمنٹ, ہدف کا رکھنا, انسان کا مقصد رکھنا, اپنی زندگی کو برنامہ ریزی کرنا, آرگنائز کرنا, ٹائم ٹیبل, ڈیلی ٹائم ٹیبل, ویکلی ٹائم ٹیبل, منتھلی ٹائم ٹیبل, شارٹ ٹرم گول, لانگ ٹرم گولس, اس کے بعد اپنے مائنڈ سیٹ کو, غلط جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو الگ ہٹانا, اور ہمارے ایٹیٹیوڈ کو درست کرنا. اور کل کی مجلس میں آپ نے جو سنا اور اس کا آج اختتام یہ ہے. تحفہ دے رہا ہوں میری طرف سے نہیں, امام باقر علیہ الصلاۃ والسلام. ایک جابر ہیں جابر ابن عبداللہ ہے انصاری, ایک آپ جابر ہیں جابر جعفی, جابر ابن یزید جعفی, مولا کے باقر, امام باقر کے شاگردوں میں سے بہت ہی یعنی ساؤنڈ انسان ہے. مولا نے ایک وصیت کی ہے, بہت ہی مزیدار ہے, سنیے اور اچھی طرح سے. جابر میں تم کو وصیت کر رہا ہوں پانچ چیزوں کی. کتنی؟ پانچ چیزوں کی. اگر یہ میری فیملی میں آ جائے تو میری فیملی جنت ہو جائے گی, اگر مسجدوں میں آ جائے تو مسجدیں جنت ہو جائیں گی, اگر کمیٹیوں میں آ جائے کمیٹیز جنت میں ہو جائیں گی, اگر جماعتوں میں آ جائے آرگنائزیشن میں آ جائے جنت ہو جائے گی. بعض لوگ, میں نہیں سمجھتا کہ میں حکمت کو لینا چاہیے کہیں بھی, لیکن ہمارے ذہنوں میں خناس اتنا آ گیا ہے, اور فلاں گلاسگو یونیورسٹی سے یہ آیا, او ہو ہو یہ آیا بہت آیا. نہیں, میرے نزدیک امام باقر نے کہا ہے تو گویا اللہ کا حکم آ رہا ہے, اس لیے کہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى, جس طرح سے سرکار کے لیے ہے ان کے لیے. حد مولا امام صدق صادق علیہ الصلاۃ والسلام. حدیثی حدیث و ابی, حدیث و ابی حدیث و جدی, میری حدیث میری حدیث نہیں ہے, میرے بابا کی ہے, میرے بابا سے دادا کی, دادا سے چل کر کے رسول اللہ کی, رسول اللہ ہی نہیں ہے بلکہ وہی ہے. اندازہ کریں امام کے اقوال کو ہم لوگ اتنا اسٹرانگ سمجھیں کہ اقوال امام ہی نہیں ہیں بلکہ تحفہ ہے اللہ ہے سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے. جابر پانچ چیزیں کرو. نمبر ون, ان ظلمت فلا تظلم, اگر تجھ پہ ظلم ہوا, ظلم دو طرح کا ہے, ظلم دو طرح, بعض وقت جو ہے لوگ جو ہیں غلط معنوں میں بھی لے لیتے ہیں بعض چیزیں, اسی لیے ان کو الیبوریٹ کرنا پڑتا ہے. اگر 10-15 منٹ ادھر ادھر ہو کے پریشانی نہیں ہے نا, اس لیے کہ میری یہ سلسلے کی آخری ہے, اس کے بعد دوسری مجلس نہیں ہے, اسی لیے آپ اٹک گئے ہیں. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. فاجل فراجم, چھٹے امام کے پاس ایک شخص آیا, مولا آپ کا یہ قول سن کر کے کسی نے غلط فیصلہ کر لیا, میں سمجھنا چاہتا ہوں. مولا نے فرمایا اذا عرفت فافعل ما شئت, اگر تو پہچان گیا, تجھ میں معرفت آ گئی, یو نو سم تھنگ, اس کے بعد جو چاہے کرو. کیا مولا میں جھوٹ بولوں, غیبت کروں, زنا کروں, لوٹوں؟ مولا نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. بعض خطبہ جو بعض ٹکڑوں کو لے کر کے جو غلط نتیجے نکالتے ہیں, اس کی وجہ یہی ہے کہ علم یا پورا حاصل ہو یا ایک سیکھیں کسی سے جس سے سمجھ میں نہیں آتا. ایسے جملے نہ کہیں کہ مجمع کچھ اور لے کر کے اٹھے. فضائل مولا علی کے اتنے بیان کیے, مجمع بولا اب اللہ میاں ریٹائر ہو, بڈھے ہو گئے نا بھائی, مولا علی چلا رہا ہے اسٹیئرنگ. استغفر اللہ رب. مولا علی جیسا موحد کائنات میں ملتا نہیں ہے.
जिसके घर से हज़ार तकबीरों की आवाज़ें आती हैं वो अली है। उबूदियत का जौहर है अली, और इंसान के लिए उबूदियत जौहर है। तो मौलाना ने फरमाया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हाउ कैन आई से दिस, कैसे हो सकता, हम लोग अमल सालेहात पर जुड़े हुए हैं, अमल सालेहात हम करते हैं, हमेशा कोशिश करते हैं गुनाह से दूर रहें, गुनाह हम तक छू नहीं सकता, क्या हम गुनाह की तरगीब देंगे? कैसे मुमकिन है, कैसे मुमकिन है कि आइम मासूमीन हमें इतनी इजाज़त दें कि नमाज ना पढ़ो, रोज़ा मत रखो, जो चाहे करो, हमारे पास आओ जन्नत मिल जाएगी। क्रिश्चियनिटी में तुम्हें क्या फ़र्क है? क्रिश्चियन भी कहते कम टू जीसस एंड यू विल बी सेव्ड, सेड लव जीसस यू विल बी सेव्ड, सिर्फ कहो हज़रत ईसा से मोहब्बत है तुमको तो मिल गई जन्नत। इस्लाम ऐसा नहीं कहता। अहले बैत ने हमें बाकायदा वार्न किया है तुम्हारे अमाल, उसी तरह से यह हदीस है इन दुलिम था, अगर तुझ पे जुल्म हुआ, किस तरह का जुल्म, छोटी छोटी बातों में होता है ना भी, कभी कभी उठे बैठे ऐसे जुमले कह दिए जिस तरह से आपको तकलीफ हुई, ये भी एक जुल्म है। इन दुलिम था फला तजलम, अब तुम पर अगर जुल्म हुआ तुम दूसरे को जुल्म मत करो। इन रिटर्न की जो है ना आपकी हमारी आदत है कि जैसे ही कुछ हुआ तो फौरन ही हम बदला लें। मौला फरमाते हैं इन दुलिम था फला तजलम, पहला उसूल, जुल्म हुआ तो जुल्म मत करो। इन खानों इदा खानों का फला तखुन, अगर तुम्हारी खयानत की, किसी ने पास लीजिए किसी मोमिन को आपने 10,000 रुपये दिए, उसने टाटा कहकर चले गए, वो मिलता ही नहीं, हाथ सूरत ही नहीं बताता। इन खानों का फला तखुन, अगर तुम्हारे साथ किसी ने खयानत की है तुम खयानत मत करो। अगर किसी ने तुम्हारे साथ, सिर्फ पैसे में नहीं कई चीज़ों में खयानत हो सकती है, हत्ता इंसान, फ़र्ज़ कीजिए कि एक दोस्त आया वो कह रहा कि ये राज तुम्हारे पास रहे, वो राज का खोल देना भी खयानत है। इन खानों का फला तखुन, अगर तुम्हारे साथ कोई खयानत किया तो तुम खयानत मत करो। तवज्जो बहुत अच्छी तरह से, इन गुदिबता फला तगदब, अगर तुझ पर कोई गुस्सा करे तुम गुस्सा मत करो। हाय हाय, शौहर बीवी में आ जाए कितना जन्नत हो जाएगी भी। जी बीवी को गुस्सा हो जाए शौहर ठंडा हो जाए, शौहर को गुस्सा आ जाए बीवी ठंडी हो जाए। मैं आप लोगों से खुशन गुजारिश करता हूँ, अगर लड़ना है तो कमरे के अंदर लड़िए, बाहर आए तो मुस्कुराते हुए आइए, शौहर मियाँ बीवी बच्चों को पता ही ना चले अंदर क्या हो रहा है। इंसान को चाहिए कि खुसूसन अपनी इज्दिवाजी ज़िंदगी में ये उसूलों को अपनाएं जिससे ज़िंदगी बहार बन सके। सेटिस्फाइड ज़िंदगी की बात हो रही है, ये ज़िंदगी का उसूलों में से। अगर तुम पर किसी ने गुस्सा किया तो फौरन गुस्सा मत करो। आपने कितने मरतबा सुना है कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम के पास सामने एक आया, सलावत पढ़े मोहम्मद वाला, इमाम के पास आया एक शख्स, कहाँ से आया, सीरिया से। सीरिया कौन सी जगह, सीरिया है ब्लॉकेज ऑफ फजाइल अहले बैत। आपको मालूम है 70,000 मेंबरों से मौला अली पे सबो शतम होता था, गाली बकी जाती थी 70,000 मेंबरों से। मैं तो कहता हूँ इमाम हसन का सुलह का सबसे बड़ा मौजूजा है कि आज तक किसी में हिम्मत नहीं है क्या लिया, सबसे बड़ा मौजूजा इमाम हसन का 70,000 मेंबरों से पूरा, यानी ब्लॉकेज। आज हम अगर हम समझना चाह रहे हैं जैसे ईरान के मसले को, पूरा वेस्ट ब्लॉकेज, हत्ता ये जो जियारतें हैं उसको भी ब्लॉकेज कर दिया उन्होंने। पहले साल की जो रिपोर्टिंग थी सद्दाम के जाने के बाद ज़ायरीन की, कितना कवरेज सारी दुनिया ने दिया था, अब जो अरबईन में 20 मिलियन जमा हो रहे हैं, कोई कवरेज ही नहीं दे रहा। ब्लॉकेज का शिया न्यूज़ किसी तक तो मत पहुंचाओ, बगैर न्यूज़ के लोग उभर रहे हैं तो न्यूज़ दे दोगे तो सारी दुनिया शिया हो जाएगी। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद, अब देखिए कवरेज बिल्कुल ज़ीरो कवरेज होता ही नहीं कहीं ऐसे पैकेज, जो सोशल मीडिया है लोग उसके ज़रिए से हमको थोड़ा सा मिल जाता है मगर कहीं से नहीं मिलता, ब्लॉकेज है पूरा। ब्लॉक ईरान की न्यूज़ ब्लॉकेज, मिलती है तो कोई नेगेटिव न्यूज़ देते हैं, ब्लॉकेज। उसी तरह से माविया के ज़माने में ब्लॉकेज था अहले बैत की न्यूज़ से मुताल्लिक, कोई बोलता ही नहीं था, नफ़रत नफ़रत, यहाँ तक कि अगर कोई चोर पकड़ा जाता था तो कौन, किसने चुराया, अली ने चुराया, अस्तग़फ़िरुल्लाह, इतना नफ़रत सिखा देते।
وہ شخص آیا ہے سیریا سے مدینے میں، ایک شخص سے ملاس، من انتا، who are you، کون ہے آپ؟ امام نے کہا انا حسن ابن علی، میں حسن ابن علی ہوں علیہ السلام. بھائی ایک وقت دو دو نام اہل بیت کے سنے، حسن بھی سنا، اب تو پورا ابل گیا وہ، شروع کیا گالیاں بکنا، ایک دو تین، جتنا اسٹاک تھا پورا ختم. مولا سر جگہ کے سنتے رہے، جیسے ہی اس نے ختم کیا مولا نے کہا تم اسٹرینجر ہو، تم اس شہر کے نہیں ہو، چلو گھر چلتے ہیں، کھانا کھلاتا ہوں. جی ہم لوگوں کے سامنے کوئی ایک بولتا ہے تو کھانا کھلاتے ہیں، صورت بھی نہیں دیکھتے. جی صورت بھی نہیں دیکھتے، اگر ذرا سا ٹیڑھا ہو جائے تو خدا حافظ بھی پھر جائیے. مولانا نے کہا چلو کھانا کھلاتا ہوں، مجھے معلوم ہے کہ تم یہاں کے نہیں ہو، تم مسافر ہو، چلو کھانا کھلاتا ہوں، اس کے بعد میں تم کو لباس بھی دوں گا، اور اگر تمہارے پاس واپس جانے کے لیے سواری نہیں ہے تو گھوڑا بھی دوں گا، یعنی لیکسس دوں. گھوڑا کے نام اس زمانے میں گھوڑے کے معنی، وہ بھی اہل بیت جب دیں گے تو بہترین گھوڑا دیں گے نا بھائی. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اس کا نام ہے ریورس سائیکالوجی، خصوصاً جوان بچے، کبھی کلاس میں، اسکول میں، کبھی بلینگ کہتے ہیں، ون آف دا ورسٹ تھنگ ہوتے رہتی، بعض وقت بعض بچوں کو کارنر کرتے ہیں، اس کا جواب جو ہے ریورس سائیکالوجی. اب جواب نہ دیں، اگر کوئی غصہ کرے تم پر، مولا فرماتے ہیں غصہ مت کرو. امام حسن کہتے ہیں نہ چلو تم کو کھانا کھلا، یہ سنا تو اس کا پورا دماغ پگھل گیا، قدموں پہ گرا، مجھے معاف کر دیجئے، تاریخ کہتی ہے کہ امام حسن کا ساتھ نہیں چھوڑا بلکہ شہید ہوا امام حسن کے ساتھ ایک جنگ میں. صلوات پڑھی امام علی علیہ السلام. اس کے ساتھ ایک چھوٹی سی اور حدیث بھی ملا دوں تاکہ اور آپ کو مزہ آئے اور سمجھ میں آئے. اترک المرء ولو کنت محقا، عجیب و غریب حدیث. مرء کہتے ہیں چھوٹی چھوٹے جھگڑے، ہمارے پاس جتنے بھی جھگڑے ہیں چھوٹے چھوٹے ہیں، کوئی اہمیت کے ہی جھگڑے نہیں ہیں. وہی بتا رہا تھا نا کہ پیسٹ کو بیچ سے دبا دی بیوی، طلاق. پیسٹ جو ہے نیچے سے دبانا چاہیے، یہ کیا ذرا مرد ذرا سا آرگنائز ہونا چاہتا ہے، عورت کے کیا بات ہے اوپر دبا دی، ایک تو پیسٹ نکلتا ہی یار. اترک المرء ولو کنت محقا، چھوٹے چھوٹے جھگڑوں کو ترک کرو حالانکہ تم حق پر کیوں نہ ہو. اللہ اکبر، یہ عجیب و غریب ہے. یو آر آن رائٹ پیتھ، پھر بھی ان چیزوں کو، اس لیے کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، سوائے بغض بڑھتا ہے، سوائے قدورت بڑھتی ہے، کوئی اس کا فائدہ ہونے والا نہیں ہے. اترک المرء، یاد رکھیے حدیث کو. اس کے بعد مولا فرماتے ہیں وَإِن مُدِحْتَ فَلَا تَفْرَحْ، تعریفیں ہو گئیں، او باقری صاحب ماشاء اللہ اس سال 300-400 لوگ آئے، او باقری پھول گیا، او خود آئی ایم دا ون بیسٹ دی ون. اگر کوئی تعریف کیا تو پھولو نہیں، کیوں بھائی؟ یہ تعریف تمہاری ہی نہیں ہے. اے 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 اے، سمجھنے کی کوشش. کم من قبیح سترتا، کم من فادح من البلاء اقلتا، کم من مکروہ دفعتا، کم من ثناء جمیل لست اہلا لہ نشرتا. پروردگار کتنی پریشانیوں سے تو نے نجات دے دی. توحید کی حد ہے، تو دعائے کمیل توحید کی حد ہے، جس میں کوئی وسیلہ نہیں، وہ اللہ اور میں. میں تجھے تیرے نفس کے ذریعے سے سفارش چاہتا ہوں، یہ ہے علی، کسی سے نہیں، وہ تو اور میں. اس میں مولا فرماتے ہیں ہم لوگ کیا کرتے ہیں، موٹر سائیکل چلا رہے ہیں، میں مولانا آ رہا تھا، اگر میں ادھر نہیں مڑا ہوتا تو گیا تھا، کار کو میں نے ایسا نہ کیا ہوتا ہوا تھا. میں مولا فرماتے ہیں پروردگار تو نے کتنی بلاؤں کو تو نے بچا لیا، میں کہاں سے بچا، میں سمجھ رہا ہوں میں بچ رہا ہوں، مولا کہہ رہے نہ اللہ بچا رہا ہے. یہ توحید کی انتہا ہے. کم من قبیح سترتا، کم من فا، کتنے پردے ڈال دیے، ہمارے پاس کتنے گناہ ہیں. حدیث میں ہے کہ اگر گناہ ایک دوسرے کو معلوم ہو جائے کوئی مردے کو دفن نہیں کریں گے، انسان ہے، ستار العیوب زادہ پروردگار ہے، وہ چھپاتا ہے اور ہر مرتبہ چھپاتا ہے، تو وہ چھپاتا اس لیے ہے تاکہ انسان کا وقار باقی رہے. تم بھی وہی وقار سیکھو. صلوات پڑھیے محمد والے محمد.
یہ آخری ٹکڑا خطیب ممبر پہ جانے والا شعرا وغیرہ سب کو دیجئے, میسج بنا کر کے دیجئے. یہ شاعر سمجھ جائے اس چیز کو, مولوی سمجھ جائے, خطیب سمجھ جائے, ممبر پہ جانے والا سمجھ جائے اس دعائے کمیل کے ٹکڑے کو. کم من ثناء جمیل لست اہل لہ نشرتا. پروردگار کتنی تعریفیں لوگوں نے میری کر دی حالانکہ میں اہل ہی نہیں تھا, تو نے تعریفیں جاری کر دی مومنین کے, مسلمانوں کے, انسانوں کے زبان سے. تو معلوم ہے یہ واہ واہ بھی اللہ کی طرف سے ہے میری طرف. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. تو اگر کوئی تمہاری تعریف کرے تو خوش مت ہو جاؤ, بھول گئے وہ تھوڑے سے. او ہو ہو, بعض لوگوں کی عادت ہے چاپلوسی کرتے ہی رہتے ہیں, دیکھا کہ یہ خوش ہو رہا ہے اس کو اور چاپلوسی لگا دیا, اور بٹر لگایا, اور بٹر لگایا, تاکہ 50-60 روپئے, 200 روپئے, 300 روپئے کاٹ ناٹ مل جائے, یہ مل گیا. یہ مت کرو. وہ ان مدحتا فلا تفرح, ان دمیمتا فلا تجزا. اگر تم کو کوئی برا بھلا کہے تو رونے کی ضرورت نہیں ہے, نہ واہ واہ بچنے والی ہے نہ یہ رونا. کتنا اچھا اصول ہے جو امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں دے رہے ہیں. آخر میں اختتام سے پہلے ایک حدیث امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے, ایک غلط فہمی کا ازالہ. ہمارے ذہن میں یہ بٹھایا گیا کہ وہ الگ ہم الگ, ہم وہ نہیں بن سکتے. اس کا جواب یہ دوں گا, رمضان میں عید کی نماز میں کیا پڑھتے ہیں, ربی ادخلنی فی کل خیر ادخلت فیہ محمد و آل محمد و اخرجنی من کل سوء اخرجت منہ محمد و آل محمد. پروردگارا جہاں محمد و آل محمد اچھائیوں میں داخل ہوئے وہاں مجھے داخل کر دے, جہاں سے وہ ہٹ گئے وہاں سے مجھے ہٹا دے. کیا دعا ہے, یہ بہت مشکل دعا ہے. اور آگے بڑھیے, روزانہ فجر میں اس نماز کے بعد کی دعا ہے, اللہم احینی حیات علی ابن ابی طالب و امتنی ممات علی ابن ابی طالب. پروردگار مجھے علی جیسا جینا سکھا دے, علی جیسا مرنا سکھا دے. تو یہ لوگ آئیڈیل ہیں ہمارے لیے, مجھے ایسا جینا جیسے علی جی رہا تھا, ایسا جینا جیسے فاطمہ جی رہی تھی, ورنہ وہ لوگ مینٹور نہ ہوتے. نہیں کہ ہم نے ان کو الگ کر دیا, ہم وہ الگ ہم الگ نہیں, وہ آئے تھے ہمارے لیے نمونہ بننے کے لیے. نحنو صراط المستقیم, ہم صراط مستقیم ہیں, ہم کو دیکھ کو کاپی کرو. آج کل بعض لوگ نکلے ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں امام زمانہ کی تقلید کرتا ہوں. بیوقوف ہو گئی, امام کی تقلید نہیں کرتے, امام کی اطاعت کرتے ہو. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اطاعت کرتے ہو, اتباع کرتے ہو امام کی. امام رضا کی حدیث پھر بھی ہے تحفہ, خوبصورت تحفہ, اس کے بعد آپ کی زحمت تمام. مولا فرماتے ہیں المؤمن لا تکون مؤمنا حتی یکون فیہ, المؤمن لا تکون مؤمنا حتی یکون فیہ ثلاث خصال. مؤمن مؤمن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے اندر تین خصلتیں نہ ہوں. کتنی؟ نمبر ون, سنتم من رب, سنتم من نبی, سنتم من ولی. ایک خصلت اللہ کی, اللہ اکبر, ہم یہ کہہ رہے ہیں امام نہیں بن سکتے, امام فرما رہے ہیں کہ تم اللہ بنو. استغفر اللہ, کتنا خطرناک ہے. میں نے بتایا تھا جب ہم نماز میں پڑھتے ہیں قربتاً الی اللہ, یعنی اللہ کے صفات سے قریب ہونا, رحمان و رحیم, رحمان و رحیم, رحمان و رحیم. صبح سے شام تک سورہ الحمد میں 20 مرتبہ رحمان و رحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, رحمان و رحیم. یعنی تم میں اتنی صلاحیت آ جائے کہ اب تو ظلم نہ کر, بیوی بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کر, رحم پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کر, تو میں رحم تب تیار ہو جا, عادی ہو جا تم اس کے. تو تم کیا کرو, ایک سنت اللہ کی, ایک سنت نبی کی, اور ایک سنت ولی کی, امام کی. اللہ کی سنت کیا ہے؟ کتمان و سر. اللہ کی سنت کیا ہے؟ بھیدوں کو چھپا دیتا ہے.
تم بھی چھپا دو. جیسے ہمیں معلوم ہوئی کسی کی مومن کی چھوٹی سی کمزوری, فوراً اندر وہ ابل رہا ہے, جب تک بولے نہیں سکون ہی نہیں ہوتا. وہ آیا معلوم ہے کسی کی کمزوری, ٹیلی فون کرے تک یا کسی کو بتائے نہیں تک انسان سکون سے بیٹھتا نہیں ہے. اور مولا فرمایا نہیں, تم میں وہ صلاحیت ہونا کہ اللہ بھی یہ کرتا ہے کہ تمہاری برائیوں کو چھپاتا ہے, تم بھی دوسرے کی برائی کو چھپاؤ, کسی کو برا نہ چھپاؤ. سنت من نبی مدارت الناس, لوگوں سے اچھا سلوک کرو, لوگوں سے, حتیٰ یہ نہیں کہ سنی شیعہ, ہر انسان سے اچھا سلوک کرو. آنکھ سے کسی کو تکلیف نہ دو, زبان سے کسی کو تکلیف نہ دو, ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ دو. اگر تم کچھ خیر خیرات نہیں کر سکتے, میٹھے بول تو بول سکتے ہو. مدارت الناس. تیسرے, سنت من ولی الصبر فی البأساء والضراء. اللہ اکبر. اماموں کی سنت کیا ہے؟ مشکلوں میں صبر کرو, پریشانیوں میں چیخو پکارو نے صبر کرو. یہ دن ہے جس طرح سے یہ ڈاؤن ویل چل رہی ہے, اپ ہیل میں پریشان ہونے کی ضرورت ہے. چند دنوں کی بات ہے اور فوراً ہی دوسروں کو بتاتے ہوئے پھرو نہیں, ذرا سا صبر سے کام لو, انشاءاللہ تمہاری. الصبر مفتاح الفرج. صبر جو ہے, صبر کے معنی ریزسٹنس, صبر کے معنی پرسیورنس, صبر کے معنی پیروں کو جما دینا. صبر کے معنی نہیں کہ کوئی تماچا مارا ہے ذلت قبول کر رہے ہیں, نہ, صبر کے معنی اپنے پیروں کو جمانا. امام کیا کرتے تھے؟ صبر کرتے تھے. جنگ میں جا رہے ہیں, صبر کر رہے ہیں, مصیبتوں کو سہ رہے ہیں, اسٹینڈ کر رہے ہیں ٹال. تو یہ اماموں کی سنت ہے. اور سب سے بڑی سنت, سلام ہو اس غریب کربلا پر جس نے دنیا کے سامنے پیروں کو جما کے بتا دیا کہ میں وہ شہید ہوں, انا قتیل العبرات. میں وہ شہید ہوں جس کو دو معنی بتائے گئے, عبرت جس سے حاصل ہو ایک معنی ہے, اور ایک معنی ہے جس کو رلا رلا کے مارا گیا. صبح عاشور سے حسین قائم بھی ہے, دنیا کے سامنے بتایا میں کون ہوں, میری حقیقت کیا ہے. اے حسین, اے حسین, اے حسین, اے حسین, اے حسین. کتنا مظلوم ہے اس نام کو, نام حسین لیجئے, بے اختیار دل ملول ہو جاتا ہے, بے اختیار طبیعت مائل ہو جاتی ہے آنکھوں سے آنسو بہانے پر. یہ کون مظلوم ہے؟ سلام ہو تجھ پر اے حسین, سلام ہو تجھ پر اے حسین. ایک روایت مجھے یاد آ رہی ہے, وہ روایت عجیب و غریب ہے. امام حسین گھمسان کی جنگ لڑ رہے ہیں. اچھا, مولا علی کے لیے جو لفظ ہے وہ صبر ہے, امام حسین کے لیے جو ہے وہ شجاعت ہے, شجاعت الحسینیہ. مولا علی کے لیے صبر ہے, چنانچہ آپ زیارت پڑھیے, مولا علی کی ایک ٹکڑا ہے, السلام علیک یا اصبر الصابرین, سب سے زیادہ صبر کرنے والا علی ہے. امام حسین کے لیے نہیں ہے, مولا علی کے لیے, اس لیے کہ فاتح خیبر بھی ہے, گلے میں رسی بھی ہے. سوچ بھی نہیں سکتا انسان سب سے زیادہ صبر کرنے والا. اور امام حسین کون ہے؟ سب سے زیادہ شجاعت بتانے والا. ایسا بھوکا, ایسا پیاسا, مگر جنگ ایسی کی کہ دنیا ایسی جنگ کو کسی نے نہیں دیکھا تھا. گھمسان کی جنگ لڑتے تھے اور گھوڑے کو موڑتے تھے, موڑ کے پیچھے آتے تھے خیام کے پیچھے, اور گھوڑے سے اتر جاتے تھے, تلوار کو زمین پہ ٹیکتے تھے, سر کو اٹھاتے تھے, لا حول ولا قوت الا باللہ. انہیں جنگ کر رہے ہیں, جا رہے ہیں, جنگ ہو رہی ہے, تیز جنگ جاری ہے, پھر جنگ کرتے کرتے رک جاتے تھے, پھر پلٹا دیتے, خیام کے پیچھے آتے تھے, اتر جاتے تھے, اور اتر کر اور تلوار کو زمین پر ٹیک کر کے کہتے تھے لا حول ولا قوت الا باللہ. اس کی تعویل کی ہے علماء نے. کیوں؟ اس لیے کہ ہر شہید جب جنگ کرتا تھا, رپورٹ کے لیے خود حسین موجود تھے, دیکھو عباس کی جنگ ایسی ہے, علی اکبر کی جنگ ایسی ہے, قاسم ایسے جنگ کر رہا ہے, اب حسین جنگ کر رہا ہے, کوئی بتا
बताने वाला नहीं है। पीछे जाकर के ये कहते थे, अरे ज़ैनब रो नहीं, अभी मैं ज़िंदा हूँ, सकीना परेशान ना होना, अभी मैं ज़िंदा हूँ। हर मरतबा पीछे जा कर के घोड़े से नीचे उतर करके इलाही परवरदिगार अल्लाह हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्ला। औलाद वालों एक जुमला कहूँ, जब ये आवाज़ रुक जाए तो सकीना का क्या हो, जो हर मरतबा ये रोग आवाज़ दे रहा है ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्ला, ये आवाज़ अगर रुक जाए तो क्या हशर हो। वही हुआ, एक मरतबा आवाज़ गूंजी, कद कुतल हुसैन, सैयद सज्जाद को ज़ैनब ने जगाया, बेटा क़यामत आ गई, उठो। अरे सैयद सज्जाद लड़खड़ाते हुए असा को हाथ में लेते हैं, ख़याम का पर्दा हटाया, किसी बेटे को बाप का ये आलम न दिखाए, नौ के नैज़ा पर अजरुकुम अल्लाह। हो गया था, जो कुछ करना था तुमने कर दिया, अब इस घर को बर्बाद कर दिया, इस घर के बच्चे बच्चे को मार दिया, अब तो दिल ठंडा करो, अब तो पुरसुकून रहने दो। लेकिन पुरसुकून रहने नहीं दिया गया। सकीना जब रोती थी तमाचे लगते थे, ताजियाने लगते थे। आज चलें चा जिक्र करें उस बीबी का, फूबी अम्मा, ये परंत कहाँ जाते हैं रातों को, शाम जब होती है ये परंत किधर जाते हैं, फूबी अम्मा बताइए ना। कहती थी देखो ये अपने अपने घोंसलों को जाते हैं, बेज़बान बिल्कुल भोली बच्ची पूछती थी, फिर हम कब जाएंगे घर को, हमें कब घर नसीब होगा। अरे पहली कैदी है जो कैद खाने में जा रही है और कैद खाने में दफन हो रही है। रात हुई, आवाज सन्नाटा था, एक मरतबा सकीना ने याद करना शुरू किया, वो भी अम्मा अभी बाबा आए थे, अभी मैंने बात की थी, अभी मुझे खिला रहे थे, अभी मुझे समझा रहे थे, बाबा कहाँ हैं। पूबी अम्मा अगर कोई यतीम बोलने लगे तो जिगर बढ़ जाता है। पूरे कैद खाने में रोने की आवाज़ गूंजने लगी। एक मरतबा यजीद ने हुक्म दिया, सर भेज दिया जाए, इलाज बच्ची का यही किया गया। सरे हुसैन आया, सकीना ने गाल पलगार रखे, बाबा आप कहते थे ना मुझे वो घर पसंद नहीं जिसमें सकीना और अबाब ना हो, बाबा छोड़कर चले गए बाबा। बयान करते करते सकीना खामोश हो गई, ज़ैनब ने हाथ लगाया तो सकीना लेट गई, एक मरतबा परेशान हो गई ज़ैनब का, सैयद सज्जाद देखो सकीना बोलती नहीं है। सैयद सज्जाद हथकड़ियों बेड़ियों को संभाले हुए बहन की नब्ज पर हाथ रखते हैं, इन्ना लिल्लाह, अबूबी अम्मा बाप को याद करने वाले ही आज चली गई। अजरुकुम अल्लाह। बस एक जुमला और ख़त्म दुआ, किसी गम में ना रुलाए सिवाय गम हुसैन के। अजीब व गरीब बात है, कैद खाना है, इसमें न कफन है, खोदने वाला मुझे नहीं मालूम, हथकड़ियों के साथ कब्र खोदा, कब्र खोदी और रखना चाहते थे कब्र के अंदर। आवाज़ आई, हुसैन लाओ इमाम हुसैन, ये कह रहे हो कि लाओ सैयद सज्जाद मेरी अमानत को। अजब नहीं जवाब मिला होगा, बाबा जब ये अमानत हमारे हाथ में आई थी इसके गालों पर थप्पड़ों के निशान नहीं थे, बाबा ये जख्मी है और इसका दिल जख्मी है, इसका जिगर जख्मी है, ये आ रही है आपके। सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दुल्लाह وعلى الارواح التي حلت بفنائك وناخذ برحلك عليكم منا السلام ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين فيا ليتنا كنا معكم فنفوز معكم فوزا والله ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم। खुदाया परवरदिगारा
ہماری ان قلیل عبادتوں کو عظیم ہستیوں کے طفیل میں قبول فرما، پرچم اسلام کو بلند فرما، دشمنان اسلام کو دہشت گردوں کو دہشت گردوں کے سرغنوں کو تحس نحس کر دے، مظلومین مومنین کی مدد فرما، مومنین مظلومین کو قیام کرنے کی توفیق عنایت فرما، مومنین دنیا بھر میں جہاں جہاں ہیں جن کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما، پروردگارا کچھ مومنین بے خطا قیدیوں میں ہیں، پاکستان میں، حجاز میں، بحرین میں، اسیری سید سجاد کا واسطہ انہیں آزاد فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، بے روزگاروں کو روزگار عنایت فرما، مقروضوں کے قرضوں کو ادا فرما، جو بیمار ہیں خصوصاً ایک بچے کے لیے دعا کی گئی، خدایا ان سب کو صحت کامل عاجلہ عنایت فرما، ہمارے جسمانی امراض کے ساتھ ساتھ روحانی امراض میں غرور و حسد و کبر و نفاق و نخوت و غیبت کو دور فرما، جو گودیاں خالی انہیں پر کر دے، جو لڑکے لڑکیاں بن بیاہ کے ان کے بیاہ کر دے، صفوف مسلمین کو متحد کر دے، ہمیں بانٹنے والی صہیونی قوتوں کو بانٹ دے، ہمارے مرحومین کے برزخی حالات کو بہتر سے بہتر کر دے، اے انقلاب اسلامی کو انقلاب مہدی تک ملا دے، جلد سے جلد مولا کا ظہور فرما، ماتم حسین یا